بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سنبل ضیاء۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ پولیس کانسٹیبل محمد ارسلان پونو شہید کی دوسری برسی عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ ڈسٹرکٹ ننکانہ کی تحصیل سانگلہ ہل کے رہائشی کانسٹیبل محمد ارسلان پونو شہید کی دوسری برسی کے موقع پر ان کے آبائی گاؤں مہیس چک کے مقامی قبرستان میں ڈسٹرکٹ ننکانہ پولیس نے شہید کے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور پولیس کے چاکوں چوبر دستے نے سلامی پیش کی۔ ڈی ایس پی سرکل محمد اعظم ڈھوڈی، ایس ایچ او صدر محمد عارف باجوہ اور انچارج چوکی ارسلان شہید محمد سرفراز، اس کے علاوہ شہید کے ورثہ اور معززین نے سلامی کی تقریب میں خصوصی شرکت کی۔ رپورٹ راشد علی سلطانی، سانگلہ ہل۔